معزز سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سچائی حضرات، یہ حقیقت ہے. میں چاہے اسے حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. کہ پوچھو نہ ہم سے ہم کو محمد نے کیا دیا، پوچھو نہ ہم سے ہم کو محمد نے کیا دیا، کتنا بڑا کرم ہے خدا سے ملا دیا، کتنا بڑا کرم ہے خدا سے ملا دیا. اور جرم و خطا چھپا کے رسول کریم نے، جرم و خطا چھپا کے رسول کریم نے محشر میں منہ دکھانے کے قابل بنا دیا، محشر میں منہ دکھانے کے قابل مدد بنا دیا. آمد مصطفیٰ پہ ایک مطلب دو شعر سن لیں، اس کے بعد ان شاء اللہ نعت پاک سناتا ہوں. حضرات سماعت فرمائیں. ڈائس پہ جناب مہندی صاحب، ایڈوکیٹ صاحب بیٹھے ہیں، ان کی دعائیں چاہتا ہوں. آج رت سہانی ہے آئے مصطفیٰ، آج رت سہانی ہے آئے مصطفیٰ، آج رت سہانی ہے آئے مصطفیٰ. کفر پانی پانی ہے آئے مصطفیٰ، کفر پانی پانی ہے آئے مصطفیٰ. اور اس سلسلے کا بہت ہی پیارا شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے. کہ بلبلیں چہکتی ہیں، پھول مسکراتے ہیں، بلبلیں چہکتی ہیں، پھول مسکراتے ہیں، بلبلیں چہکتی ہیں، پھول مسکراتے ہیں. ارے مست رات رانی ہے آئے مصطفیٰ آئے، مست رات رانی ہے آئے مصطفیٰ آئے. اور آخری شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے. کہ سرور دو عالم کی اس جہاں میں آمد سے، سرور دو عالم کی اس جہاں میں آمد سے، سرور دو عالم کی اس جہاں میں آمد سے، مست زندگانی ہے آئے مصطفیٰ آئے، مست زندگانی ہے آئے مصطفیٰ آئے. اور آئیے حضرات نعت پاک کا مطلب حاضر کرتا ہوں بالخصوص توجہ کے ساتھ. لطف و کرم کے آقا دریا بہا رہے ہیں، لطف و کرم کے آقا دریا بہا رہے ہیں، لطف و کرم کے آقا دریا بہا رہے ہیں، لطف و کرم کے آقا دریا بہا رہے ہیں. دشمن کو بھی گلے سے اپنے لگا رہے ہیں، دشمن کو بھی گلے سے اپنے لگا رہے ہیں. اور حضرات یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے. کہ کیا خوب رنگ لائی دعوت میرے نبی کی، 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 کیا خوب رنگ لائی دعوت میرے نبی
کی دوزخ میں جانے والے جنت میں جا رہے ہیں، دوزخ میں جانے والے جنت میں جا رہے ہیں۔ اور ایک شعر بطور خاص، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں وارو رولیا اٹھتی ہیں، میں شعر حاصل کرتا ہوں۔ سماعت فرمائے، میرے صاحب سماعت فرمائے۔ کہ روئے زمین سے ان کا نام و نشان مٹا دو، روئے زمین سے ان کا نام و نشان مٹا دو، روئے زمین سے ان کا نام و نشان مٹا دو، روئے زمین سے ان کا نام و نشان مٹا دو، جو ذات مصطفیٰ پر انگلی اٹھا رہے ہیں، جو ذات مصطفیٰ پر انگلی اٹھا رہے ہیں۔ اب مقطع حاصل کرتا ہوں، سماعت فرمائے۔ مقطع بطور خاص حاصل کرتا ہوں کیونکہ آپ سامعین حضرات ہیں اور شاعر حضرات اوپر بیٹھتے ہوئے ہیں۔ مقطع حاصل کرتا ہوں، سماعت فرمائے میرے دوستو۔ کہ تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، جامی جو لوگ تجھ کو سر پر بٹھا رہے ہیں، جامی جو لوگ تجھ کو سر پر بٹھا رہے ہیں، تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، تیرا کمال کیا ہے بس نعت کا ہے صدقہ، جامی جو لوگ تجھ کو سر پر بٹھا رہے ہیں، جامی جو لوگ تجھ کو سر پر بٹھا رہے ہیں، لطف و کرم کے آقا دریا بہا رہے ہیں، دشمن کو بھی گلے سے اپنے لگا رہے ہیں۔